السلام علیکم پاکستان, آئی ایم یور ہوسٹ, آئی ایم یور فرینڈ زتاشا انعام, اور ویلکم کرتے ہیں آپ کو یو پا کے آفیشیل یوٹیوب چینل میں. سیگمنٹ کا نام ہے یو پا کے رنگ زتاشا کے سنگ. ناظرین, پہلے تو آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو کہ فائنلی ہمارے چینل نے 1K سبسکرائبرز کمپلیٹ کر لیے, اور یہ ڈیفینیٹلی آپ لوگوں کی سپورٹ اور پیار کی وجہ سے ہے. اور یہ چینل ہمارا نہیں بلکہ آپ لوگوں کا ہے, ہم سب کا چینل ہے, اور آپ لوگوں نے بہت زیادہ سپورٹ کیا, بہت زیادہ پیار دیا ہمیں, تو اسی وجہ سے ہم لوگوں نے 1K سبسکرائبرز جو ہے وہ ہمارے کمپلیٹ ہوئے. لیکن ڈیفینیٹلی 1K کچھ نہیں ہے, ہمارے ایمس بہت ہائی ہیں, ان شاء اللہ 2K بھی ہوں گے, 3K بھی ہوں گے, اگر اسی طرح ہی آپ کا ساتھ, آپ کا پیار ہمارے ساتھ رہا. ایوپا کی ایڈمنسٹریشن نے سوچا کہ جب آپ لوگوں نے اتنا سپورٹ کیا, اتنا پیار دیا, تو کیوں نہ ہم اپنے فالوورس کو کوئی سا انسینٹیو دیں. تو پھر ہم لوگوں نے سوچا کہ انشاءاللہ اس کمنگ سیٹرڈے کو ہمارے جو ٹاپ فالوورس ہیں, ہمارے ٹاپ فینز ہیں, ان کو ہم لوگ انوائٹ کریں گے, ان کو ہم ایک فری ڈیٹیل وزٹ کروائیں گے ایوپا کا اپنی بیٹری کارز میں, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ ہم ٹی بریک بھی کریں گے. اور ڈی جے صاحب کی اویلیبلٹی پہ کہ اگر وہ اویلیبل ہوئے تو پھر ہم آپ لوگوں کو اپریسیشن شیلڈ بھی دیں گے. لیکن ابھی آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ جی یہ ٹاپ فالوورز ہیں کون, جلدی سے پہلے میں اپنے ٹاپ فالوورز کا جو نیم یہاں پہ اناؤنس کر دوں. ہمارے جو فرسٹ ٹاپ فالوور ہیں ان کا نام ہے امداد گوندل, دوسری جو ہیں وہ ہیں جی نگت حبیب, تیسرے جو ہیں وہ ہیں عمیر امتیاز, چوتھے ہیں سردار نوید, اور پانچویں جو ہمارے ساتھ ہیں وہ ہیں روبینہ. آپ سب کو ونس اگین بہت بہت مبارک ہو کہ آپ لوگوں نے ہماری ہر ویڈیو کے اوپر کامنٹ کیا, اور ہماری ویڈیوز کو لائک کیا, اور ہمیں اتنا زیادہ سپورٹ کیا, اور اسی طرح ہی آگے بھی آپ لوگ ہمیں سپورٹ کرتے رہیں. آپ لوگوں کی سپورٹ کی, آپ لوگوں کے پیار کی ایوب پاک کو اور ہم لوگوں کو بہت زیادہ ضرورت ہے. ہماری سلیکشن کا جو کرائیٹیریا تھا وہ بہت زیادہ فیئر تھا, اور اسی لیے وہ فیئر تھا کیونکہ اس میں صرف ہم نے یہ دیکھنا تھا, اور ہم نے یہ دیکھا کہ کس نے ہمیں سب سے زیادہ کامنٹس کیے ہیں, ہماری ویڈیو میں کس نے سب سے زیادہ کامنٹ کیے ہیں. تو جس نے بھی ہمیں سب سے زیادہ کامنٹ کیے ہم نے اسی کو ہی سلیکٹ کیا, اور اسی کو ہی ہم لوگ اس ویڈیو کے تھرو انوائٹ کریں. سو یہ جو گیون نمبر چل رہا ہے ہماری اسکرین پر, اس پہ آپ لوگوں نے وینسڈے تک اپنی اویلیبلٹی بتانی ہے کہ آپ لوگ سیٹرڈے کو اویلیبل ہوں گے کہ سیٹرڈے کو اویلیبل نہیں ہوں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو ہم انوائٹ کریں ونس اگین, آپ لوگ آئیں سیٹرڈے کو, اور خوب ساری موج مستی ہوگی, کپ شپ ہوگی, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ لوگوں کو وزٹ کروائیں گے. سو ہم لوگ آپ کا ویٹ کریں گے, انشاءاللہ ملتے ہیں آپ لوگوں سے اس سیٹرڈے کو. تھینک یو.